مگر حسین کے اب دونوں ہاتھ خالی ہیں تو قریب احتیامہ تک پہنچے تو فضا چلتا آئی نہیں ہے خود میں اثر اور خبرائی پھر اپنے چہرے پہ یہ کہہ کے خاک بسائی ارے مجھے یہ لگتا ہے اثر کو بھی سزا آئی نواز سن کے یہ سیدھے کے در کا آپ پہنچی اور نظر حسین کے چہرے پر اس کی جان پہنچی تو مومنین اس پر صبح تقریباً کہ حسین چپ کے کھڑے ہیں نواز پوچھتی ہے Thank you.